Good morning, students. I, Kazim Ali, lecturer English, Jafaria Academy of Modern Education, welcome you all to this online class initiative. Today we are going to take up a topic from the Chinar second series for class 12th. Our topic today is Forgetting, an essay written by Robert Lind. Before commencing with the lesson, let's read about the writer. Robert Lind was a freelance journalist and also worked as a staff writer for the Daily News. He is very popularly known for the remarkable essays he wrote. And this essay, which pertains to the menace of forgetting, जो हमारे ह्यूमंस के साथ एक टेंडेंसी है कि हम चीज़ें भूलते हैं, उसके बारे में इन्होंने एक बहुत ही इंट्रिगिंग, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही क्लेवर एक essay लिखा है. So let's begin the lesson and find out what he has to say about forgetting, whether it has pros or cons, it has faults and it has value. तो थोड़ा हम ऐसे को पढ़ने के बाद देखते हैं कि इसका क्या क्रक्स हमें निकलता है. अच्छा, बिफोर वी स्टार्ट विद द एसे, हमें जो राइटर है, हमें जो टेक्स्ट है, उसने एक क्वेश्चन दिया गया है, व्हाई डू पीपल फॉरगेट थिंग्स. दिस क्वेश्चन इज इंटेंडेड टू लर्न फ्रॉम द स्टूडेंट्स अबाउट देयर व्यूज़ अबाउट फॉरगेटिंग. वो क्या सोचते हैं कि किस चीज़ की वजह से हम चीज़ें भूलते हैं, जो हम पढ़ाई के रिलेटेड चीज़ें भूलते हैं, या हम अपने घर के रिलेटेड या अपने बाकी एक्टिविटीज़ हम चीज़ें जब भूलते हैं, तो उसके पीछे रीज़न क्या होता है, उसके बड़े सारे हमें वहाँ पे क्वेश्चन, एक हमें ब्रेन स्टॉर्मिंग के लिए क्वेश्चंस दिए गए हैं. आफ्टर दैट द एसे बिगिंस विथ अ लिस्ट ऑफ लॉस्ट आइटम्स विच इज़ पब्लिश्ड बाय लंदन रेलवेज एंड वन वुड बी एस्टोनिश्ड. एक अगर बंदा वहाँ जाके उस लिस्ट को देखेंगे तो बहुत ही हैरान होंगे, बहुत ही सरप्राइज होंगे ये देख के कि जो आम फेलो ट्रेवलर्स हैं वो कितना एब्सेंट माइंडेड होते हैं, वो कितने क्या क्या तरह की चीज़ें भूलते हैं, ख़ास तौर पर रेलवे स्टेशंस पे, एयरपोर्ट पे या बाकी पब्लिक प्लेसेस पे. उसके बाद हमारा राइटर बोलते हैं कि बट अगर हम स्टेटिस्टिकली देखें, रिकॉर्ड के हिसाब से देखें, तो इस बात पे यकीन करना बहुत ही मुश्किल है कि इंसान इतनी मेमोरी कमज़ोर भी हो सकते हैं, क्योंकि आम तौर पर नॉर्मल सिचुएशन में हमारा माइंड एस्टोनिशिंगली बहुत ही शार्प होता है, बहुत ही हमारी मेमोरी स्ट्रॉन्ग होती है, और ह्यूमन मेमोरी की एफिशिएंसी को क्वेश्चन करना बहुत ही मुश्किल है. तो हमारा राइटर हमें कन्विंस करने के लिए कुछ पॉइंट्स, कुछ एविडेंस, कुछ हमारे चीज़ें हमें बताता है जो दैट प्रूव्स टू अस कि हाउ स्ट्रॉन्ग ह्यूमन मेमोरी इज़. ही गिव्स अ लिस्ट. फर्स्ट ऑफ ऑल ही सेज दैट in relation to telephone numbers, in those days when telephone was in vogue, when telephone was very popular mode of communication, तब लोग टेलीफोन नंबर्स बहुत याद रखते थे, भूलते ही नहीं थे. बट हाँ, नाउ इट्स अ फैक्ट कि विद द एडवांस इन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, अभी जो मोबाइल आया, इंटरनेट है, उन चीज़ों से चलो हम चीज़ें भूल रहे हैं, फ़ोन नंबर बाकी चीज़ें भूल रहे हैं, बट इन द टाइम्स ऑफ टेलीफोन हमें बहुत नंबर्स याद रहते थे. देन द राइटर सेज स्पीक्स अबाउट एड्रेसेस. हमारे रिलेटिव्स, फ्रेंड्स या बाकी पॉपुलर जो एड्रेसेस होते हैं, लोकेशंस होते हैं, वो हम बिल्कुल लैंडमार्क्स होते हैं, वो हम बिल्कुल भूलते ही नहीं, हमारे मेमोरी में वो क्लियर कट शार्प हमें याद रहता है. एंड थर्डली ही सेज अबाउट द डेट्स ऑफ गुड विंटेज. जो अच्छे विंटेज थे, वाइन्स थे या जो शराब थे, उनके जो अच्छे डेट हैं वो हमारे आम तौर पर लंडनर्स हो गया, वेस्टर्नर्स हो गया, जो जिन कल्चर्स में ये चीज़ें कंज्यूम ज़्यादा होता है, वो लोग इन डेट्स को भी बिल्कुल नहीं भूलते हैं. तो ये सारी चीज़ें और हमारे मेमोरी की एफिशिएंसी की तरफ हमें डायरेक्ट करते हैं. और हमारे अपॉइंटमेंट फॉर लंच एंड डिनर्स हो गया, कोई सेरेमनी हो गया, कोई एनिवर्सरी हो गया, वो भी हम डेट्स नहीं भूलते हैं. अच्छा, बड़े एक्टर्स हो गए, एक्ट्रेसेस हो गए, क्रिकेटर्स, राइटर्स, मेजर क्रिमिनल्स एंड मैनी अदर थिंग्स जो हमारे मेमोरी में बिल्कुल इंस्टेंटली वो फिक्स होते हैं एंड दे स्टे फिक्स देयर. हम जब उनको याद करने की कोशिश करते हैं, हमें याद रहते हैं. या कोई वेदर 1 या 2 साल पहले या किसी पर्टिकुलर एरिया में कौन सा वेदर होता है, कैसा वेदर होता है, वो भी हम ज़्यादा तौर पर नहीं भूलते हैं. या while on a vacation, while traveling to somewhere, we had a very bad dinner or lunch or at a cafeteria, at a restaurant, वो भी हम नहीं भूलते कि उस वक्त उस फलां जगह पे इतना ख़राब खाना, इतना ख़राब एक्सपीरियंस मेरे साथ हुआ था, वो भी इंसान नहीं भूलते. आम इंसान आम ज़िंदगी में ये चीज़ें बिल्कुल ही नहीं भूलते. तो ये चीज़ें दे डायरेक्ट अस टुवर्ड्स द एफिशिएंसी ऑफ ह्यूमन मेमोरी, कि ह्यूमन मेमोरी कितनी स्ट्रॉन्ग है वो हमें इन चीज़ों से पता चलता है, बट फिर भी हम भूलते हैं.
سو دا رائٹر گیوز فردر ایگزامپلس کہ جب آرڈینری لائف میں فار ایگزامپل لنڈنرس ہیں یا فار ایگزامپل جو رائٹر جو سٹوری جو بیس کر رکھا ہے لنڈن لائف میں یا برٹش لائف میں، وہاں پہ لوگ فار ایگزامپل جو بھی چیزیں یاد رہنے لائق ہوتی ہیں، رہنے کی ضرورت ہوتی ہے، وہ ہمیں انہیں یاد رہتی ہیں. فار ایگزامپل کوئی باہر جاتے سمے کلوتھ ڈالنا یا کپڑا ڈالنا، جو ہیٹ ہے، جیکٹ ہے، شوز ہے، ٹراؤزرس ہے، وہ سارے ڈال کے نکلتے ہیں. کوئی 100 میں سے 1 یا 1000 میں سے 1 یا 2 بندے ہوں گے جو شاید 1-2 نیسیسری کلوتھ آئٹم ڈالنا بھول جائیں. اچھا، اس کے بعد بولتے ہیں کہ گھر کے جو چیزیں ہوتی ہیں، گھر کے جو سیکیورٹی ایکٹیویٹیز ہوتے ہیں، فار ایگزامپل شٹ، یہ گیٹ کو شٹ کرنا، ونڈوز شٹ کرنا، ان کو لاک کرنا باہر جاتے سمے، وہ بھی ہم کبھی نہیں بھولتے ہیں. اور اسی طرح عام انسان رائٹ ٹائم پہ رائٹ تھنگ کرنا بھولتے ہی نہیں ہیں. اچھا، اسی طرح سونے سے پہلے جب لائٹس بند کرنی ہو یا گیزر آف کرنا ہو، آن کرنا ہو، یا اس طرح کے جو پریکاشنز ہم ڈیلی لائف میں لیتے ہیں، وہ بھی عام طور پر انسان نہیں بھولتے. تو دیز تھنگس points towards the sharpness of human memory, but still we tend to forget many things. Then the writer presents us many incidences, many evidences of how fallible, how weak human memory is. Then he starts with the this example of medicine. اگر دوائیوں کی ہم بات کریں، میڈیسن کی بات کریں، تو medicines are something which are prescribed during the times, for the times کہ human بھولے نہ. فار ایگزامپل کھانا کھانے کے بعد یا سونے سے پہلے یا کسی لائف ڈے کے پراپر ٹائم پہ کے بعد وہ دوائی رکھا ہوتا ہے، پھر بھی انسان بھولتے ہیں. تو رائٹر بولتا ہے ایسا کیوں ہوتا ہے. اس کے لیے وہ سائیکولوجسٹ کا ان کا ایک کنکلوژن یا ان کا ایک ریزن دیتے ہیں کہ میجر سائیکولوجسٹ یہ بولتے ہیں کہ شاید یہ اس لیے ہوتا ہوگا بیکاز آف ہیومنز اینٹیپیتھی ٹو میڈیسن. ہیومنز کو عام طور پر دوائیاں کھٹی ہوتی ہیں، ان کو لینا پسند نہیں ہوتا، اچھا نہیں لگتا، اس لیے شاید انسان بھولتے ہیں. تو یہ ریزن ہمارے رائٹر ہمیں پریزنٹ کرتے ہیں. بٹ پھر وہ کنٹراسٹنگلی اسی چیز کو وہ کرتے ہیں، اس بات پہ اپنا بات اس کو ریورس میں لا کے بولتے ہیں کہ بٹ اگر ایسی بات ہے، کانٹراڈکٹ کرتے ہوئے بولتے ہیں کہ اگر ایسی بات ہے تو میرے جیسا بندہ جو لائف لانگ ڈیوٹی ہے میڈیسن کا، مجھے میڈیسن بہت اچھا لگتا ہے، میڈیسن لینا بہت مجھے پسند ہے، اور جب بھی میں کہیں ٹی وی پہ کہیں ایڈ دیکھتا ہوں، کچھ مجھے پتہ چلتا ہے کہ کوئی نئی اچھی میڈیسن آ رہی ہے، تو میں خوش ہوتا ہوں. میں سوچتا ہوں کب میں ان میڈیسن کو لے پاؤں گا، کب میں لے سکتا ہوں. میں میڈیسن سے بہت پیار کرتا ہوں. ان اے سینس آئی ایم ایڈکٹڈ ٹو میڈیسن. پھر بھی اے پرسن لائک می آئی فارگیٹ تھنگز، I forget to take my medicines on time. پھر بھی میرے جیسا بندہ میڈیسن لینا بھول جاتا ہے. تو یہ کیا راز ہے، کیا مسٹری ہے اس کے بیہائنڈ. اچھا، اس کے بعد رائٹر ہمیں پریزنٹ کرتے ہیں اپنا پرسنل ایکسپیرینس اور بولتے ہیں کہ میرے جیسا بندہ جس کو میڈیسن اتنا زیادہ پسند ہے، حالانکہ میں اپنے جیب میں میڈیسن لے کے چلتا ہوں، جاتا ہوں، اور کانسٹنٹلی مجھے دھیان ہوتا ہے کہ مجھے میڈیسن لینا ہے، بٹ وین اٹس دا رائٹ اینڈ دا پراپر ٹائم ٹو ٹیک دا میڈیسن آئی فارگیٹ. جیب میں ہی رہتے ہیں میڈیسن، اور اس کے بعد مجھے بعد میں بہت ٹائم کے بعد یاد آتی ہے کہ مجھے فلانا ٹائم پہ یہ میڈیسن لینا تھا. تو دس از ویری مسٹیریس ٹو دا رائٹر. وہ بالکل اس کو سمجھ نہیں پاتے ہیں. پھر ہمیں رائٹر ایک کمرشل پوائنٹ آف ویو سے ہمیں بتاتے ہیں کہ جو کیمسٹ ہے، جو یہ فارماسیوٹیکل کمپنیز ہے، جو ڈرگ سٹورز ہیں، ان کو تو ہزاروں کروڑوں پیسے کا بزنس ہوتا ہوگا اسی ہیومن ٹینڈنسی کی وجہ سے کہ ہیومنز میڈیسن کو ٹائم پہ لینا بھول جاتے ہیں. دوائی بھول کے کہیں رکھیں گے، پھر بازار میں یا کہیں آ کے انسان کو یاد آئے گا کہ مجھے یہ ایسنشل میڈیسن لینی تھی، تو بازار سے انسٹنٹلی خرید کے لیں گے. اس طرح ہیومن میموری کی وجہ سے ان کا جو بزنس ہے، ان کا جو روزگار ہے، وہ کافی بڑھ سکتا ہے، کافی ان کو فائدہ ہوتا ہے. اس کے بعد رائٹر جو ہے ہمارے پوائنٹ ٹورڈ دا ویک میموری آف پوائنٹ ٹورڈ دا انفیلیبل میموری آف ہیومن بینگس ہمیں پریزنٹ کرتا ہے لیٹرز کا ایگزامپل. جو ہم لیٹرز ہوتے ہیں، جو ابھی تو چلو زمانہ چینج ہو گیا، ابھی لیٹرز لوگ اتنا زیادہ استعمال نہیں کرتے. نا وی لیو ان دا ایج آف ڈیجیٹل ورلڈ. ڈیجیٹل یہ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی ہیز امپرووڈ سو مچ. تو ہم لیٹرز کی جگہ پہ واٹس ایپ اینڈ ای میلز کرتے ہیں. بٹ دیئر واز اے ٹائم وین پیپل اینڈ دا موسٹ امپورٹنٹ اینڈ موسٹ اسینشیل سورس آف کمیونیکیشن واز لیٹرز. جب لوگ خط بھیجتے تھے ایک دوسرے جگہ پہ، تو رائٹر خط کا، لیٹر کا استعمال کر کے ان کی بات کرتے ہوئے بولتے ہیں کہ جو لیٹرز کے معاملے میں بھی فارگیٹفلنس بہت زیادہ دیکھا گیا. فار ایگزامپل رائٹر ہمیں بتاتے ہیں کہ میں اپنا رائٹر یا کوئی بھی بندہ، اگر میرے پاس کوئی گیسٹ آیا، کوئی میرا جو وزٹر ہو، اس کو میں اگر کوئی لیٹر دیتا ہوں تو میں اس کو اتنا
सीरियसली उसको समझाता हूँ, मैं उतना इस एक तरह का आई टेक एन ओथ फ्रॉम हिम कि वो पक्का उस लेटर को जहाँ पोस्ट करना है वहाँ पोस्ट करेंगे। और ख़ास तौर पर मैं ख़ुद लेटर्स पोस्ट करना मगर भूल जाता हूँ, और आम तौर पर लोग भी लेटर पोस्ट करना भूल जाते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मेरी बात करें और कोई बंदा मेरे पे भरोसा करे कि मैं उस लेटर को कहीं पोस्ट करूँगा, तो शायद वो बंदा मेरे कैरेक्टर को जज नहीं कर पाया, उसको मेरा जो पर्सनैलिटी वो शायद समझ नहीं आया। क्योंकि आम तौर पर क्या होता है कि मैं लेटर को हाथ में लेके चलता हूँ और सोचता हूँ कि फलाना उस जगह पे लेटर बॉक्स है, उसमें मैं डालूंगा, बट इट्स ओनली आफ्टर आई हैव पास दैट लेटर बॉक्स, उस लेटर बॉक्स के बहुत दूर जाने के बाद ही मुझे ख्याल आता है दैट आई हैव मिस द पॉइंट, दैट आई हैव मिस द लैंडमार्क, जहाँ पे पिलर बॉक्स था वहाँ पे शायद मैंने नहीं किया। देन व्हाट आई डू, आई पुट द लेटर इन माई पॉकेट सेफली एंड आई थिंक दैट आई विल पोस्ट इट सम अदर टाइम, किसी दूसरे टाइम में इसको पोस्ट करूंगा बोल के मैं अपने जेब में इसको रखता हूं। बट फिर दिन, हफ्ते, महीने गुजर जाते हैं। उसके बाद व्हेन आई रीविजिट माय फ्रेंड, और जब वो मेरे से पूछते हैं कि उस लेटर का क्या हो गया, क्योंकि जहां पे वो पहुंचना चाहिए था अभी तक नहीं पहुंचा, देन आई हैव टू प्रोड्यूस द एविडेंस ऑफ माई गिल्ट फ्रॉम माई पॉकेट। तो मैं अपने जेब टटोलने के बाद मुझे पता चलता है कि वो लेटर अभी भी मेरे जेब में पड़े हुए हैं। तो उस तरह से ना दूसरों का लेटर ना अपना खुद का लेटर, चलो दूसरों के लेटर के मामले में तो हम बोल सकते हैं कि वी आर इररिस्पॉन्सिबल टुवर्ड्स अदर्स, दूसरों के बारे में हम ख्याल नहीं रखते इसीलिए भूल गए होंगे। बट मेरे जो अपने खुद के लेटर्स होते हैं उनको भी सेंड करने समय, उनको भी सेंड करते वक्त मैं बहुत ही मेजर मिस्टेक्स करता हूँ, बहुत ही इस तरह के प्रॉब्लम्स में खड़ी करता हूँ। इसलिए मुझे ये नहीं समझ आता कि क्यों ऐसा इंसान के साथ होता है। अच्छा, उसके बाद राइटर कम्स बैक टू द पॉइंट फ्रॉम वेयर ही स्टार्टेड द स्टोरी। उसके बाद जो रेलवेज़ की बात करके स्टोरी स्टार्ट हुई थी वहाँ पे वापस आके बात करते हैं। चलो कि रेलवेज़ में अच्छा चीज़ें लोग भूल जाते हैं, मगर मैं एज ए पर्सन कभी नहीं भूलता हूँ। मैं चीज़ें बहुत ख्याल रखता हूँ रेलवेज़ में ट्रेवल करते समय। आई यूजुअली टेक सो मच केयर ऑफ माई आइटम्स, माई थिंग्स। तो बट स्टिल आई फॉरगेट बुक्स एंड वॉकिंग स्टिक्स। ख़ास तौर पर मैं कहीं ट्रैवल कर रहा हूँ तो मैं बुक्स या मैं ट्रैवलिंग ये वॉकिंग स्टिक्स अगर मेरे साथ होती हैं वो मैं वहाँ पे भूल के छोड़ के आता हूँ। अच्छा, उसके बाद मैं कभी भी ट्रैवल करता हूँ देन आई हैव दिस कंसेप्ट इन माइंड, मेरे दिमाग में ये चल रहा होता है कि कोई नया वॉकिंग स्टिक दुनिया में आने वाला है या कहीं दुकान से सेल होने वाला है, क्योंकि मैं एक स्टेशन में भूल के दूसरे स्टेशन में जाते वक्त मुझे एक नया वॉकिंग स्टिक ख़रीदना पड़ता है। उसके बाद राइटर हमें बताते हैं कि उसी तरह राइटर जो है वो डिसाइड कर चुका है कि वो अम्ब्रेला, ज़्यादातर अम्ब्रेला लेके वो चलते ही नहीं, क्योंकि उनको पता है ये तो भूलना ही भूलना है। तो राइटर क्लेम्स दैट देयर वुड बी नो पर्सन जिसने आज तक एक अम्ब्रेला खोए बगैर कहीं लंबा चौड़ा सफ़र, लॉन्ग डिस्टेंस का सफ़र किया हो। अच्छा, उसके बाद राइटर टेल्स अस मोर अबाउट दिस फॉरगेटफुलनेस और बताते हैं कि मिडिल एज मैन हैं और जो ग्रोन अप्स हैं लोग हैं वो while they travel through these trains and have this kind of long journeys, they usually remember their items and they reach safe and sound to their destination without losing an item. But it's usually the youngsters, आम जवान जो लड़के होते हैं, लोग होते हैं, वो ट्रैवल करते हैं तो वो ज़्यादातर अपने चीज़ें भूल जाते हैं, खो देते हैं। He gives examples of youngsters and especially sportsmen, जो हमारे बच्चे हैं, लड़के हैं, जो अगर कहीं खेलने जाएंगे तो वो ख़ास तौर पर ट्रेन से उतरते वक्त या घर पहुंचने के बाद दे आर रिमाइंडेड, दे रिमेंबर कि मैं आई हैव फॉरगॉट माई फुटबॉल, क्रिकेट एंड अदर स्पोर्ट्स आइटम्स, में वो चीज़ें शायद भूल चुका हूँ करके उसको याद आता है। तो राइटर बोलते हैं, राइटर इसको ही ट्राइज टू एनालाइज द थिंग, ही ट्राइज टू अंडरस्टैंड दिस बिहेवियर एंड सेज दैट शायद ये ऐसे हो इसलिए होता होगा क्योंकि बॉयज़ हु आर रिटर्निंग फ्रॉम गेम्स, जो वहाँ से खेल के आए हैं, जो वापस आए हैं, या तो उनके दिमाग में खेल की जीत का जश्न होगा, जीतने के बाद उन्होंने जो कोई बिल्कुल फंटेस्टिक उसमें गेम में कोई एक्ट किया होगा, रोल प्ले किया होगा, या कुछ ज़बरदस्त उन्होंने परफॉर्म किया होगा, या उनके दिमाग में वो चल रहा होगा। अदरवाइज़ या हार गए होंगे या बुरी तरह शिकस्त हुई होगी तो वो चल रहा होगा। तो इन डिलेमा, इस दोनों डिलेमा के बीच में दे आर नॉट एबल टू फोकस ऑन द थिंग्स दे हैव विद देम, दे कैरी विद देम, फॉर एग्जाम्पल देयर बैग्स, देयर बैट्स, बॉल्स एंड अदर items. Either they have their heads among the stars, या तो वो बिल्कुल ही खुश होकर आसमान में उनके हेड्स होते हैं, बिल्कुल वो एक्साइटेड होते हैं, 9th लेवल तक बिल्कुल एक्साइटेड हुए होते हैं, या और they have their hearts in their boots, या बिल्कुल ही डिप्रेस, बिल्कुल ही उदास होकर, गमगीन होकर होते हैं। तो these emotions prevent, these emotions block their memory and they are not able to focus
on their items which they need to carry back to their homes. تو یہ چیز ہوتی ہے. اس کے بعد رائٹر بولتے ہیں کہ these kind of people, especially youngsters, they are living in a dreamland. وہ بالکل خوابوں خیالوں کی دنیا میں رہے ہوئے ہیں, اس لیے ان کو زیادہ ان چیزوں کا فوکس کرنا مشکل ہو جاتا ہے. After that, the writer gives us an example of fishermen, جو ہمارے مچھلی پکڑنے والے لوگ ہوتے ہیں, مچھوارے ہوتے ہیں, ان کا ایگزامپل دیتے ہیں. سملر ٹو دیز ینگسٹرز, مچھوارے بھی عام طور پر اپنا فشنگ راڈس یا ادر نیٹس اینڈ ادر آئٹمس یہ ٹریول کرتے وقت ٹرین میں بھول جاتے ہیں. بیکاز ہی اگین گیوز این ایگزامپل ٹو دس سچویشن. ہی سیز دیٹ کیونکہ وہ جب مچھلی پکڑنے جاتے ہیں یا تو ان کا اچھا کیچ ہوتا ہے یا وہ زیادہ کچھ پکڑ نہیں پاتے ہیں, تو وہ جھوٹ اسے اپنے دماغ میں بنا رہے ہوتے ہیں کہ میں گھر جا کے یا اپنے گاؤں جا کے, اپنے سوسائٹی میں جا کے, اپنے گروپ میں جا کے یہ جھوٹ بولوں گا کہ میں نے فلاں چیز پکڑی تھی, یہ ہوا وہ ہوا. تو یہ بھی ایک ریزن ہو سکتا ہے دیٹ دیز فشرمینس آر تھنکنگ آف دا فشنگ راڈس آف یوٹوپیا. خیالی دنیا کے بالکل فینٹاسٹک ورلڈ کے وہ فشنگ راڈس کے بارے میں سوچ رہے ہیں, انسٹیڈ آف فوکسنگ آن دیئر اون fishing rods which they use in their daily lives. تو وہ نہیں کرنے کی وجہ سے جب when they deboard from the train, جب وہ ٹرین سے اتر جاتے ہیں تو ان کی چیزیں کھو جاتی ہیں. After that, the writer gives example of scholars and poets and thinkers like Socrates, Plato, Coleridge and Shakespeare and all the scholars and intellectuals of other languages and other cultures. تو وہ بولتے ہیں کہ اس طرح کے بڑے جو scholars and بڑے جو thinkers ہوتے ہیں, for them forgetfulness is a virtue, کیونکہ ان کے دماغ میں بہت عمدہ, بہت ہی ہائی لیول کا, بہت ہی عالی شان خیال آ رہے ہوتے ہیں, بہت ہی بالکل lofty thoughts, philosophical thoughts and debates وہ کر رہے ہوتے ہیں. تو they are not supposed to remember these meager things. اس طرح کے ordinary, casual, چھوٹے عام انسانوں کی والی چیزیں ان کو یاد رکھنا possible ہی نہیں, because they are above such things. And I want to quote some section from the poem which completely puts this idea forward very beautifully. The absent-minded man is often a man who is making the best of life and therefore has no time to remember the mediocre. جو ایسے لوگ ہوتے ہیں, جو ایسے لافٹی تھاٹس ہوتے ہیں, وہ زیادہ تر یہ کیا بولتے ہیں کہ ہمارے جو تھنکرز اینڈ اسکالرس کے لیے لمیٹڈ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اور وہ اس طرح کے لوگ جو اپنے لائف میں بہت اچھا کر رہے ہوتے ہیں, بہت ہی بیسٹ ٹائپ آف رائٹنگ اینڈ بیسٹ ٹائپ آف فلاسفی کر رہے ہوتے ہیں, تو ان کے لیے میڈوکر چیزوں کے بارے میں سوچنے کے لیے ٹائم نہیں ہوتا ہے. دے ہیو سولس ابو سچ تھنگس. ان کی جو روح ہے, ان کی جو سولس ہیں, وہ اس طرح کی چیزوں سے اوپر ہوتی ہے, تو دے ڈونٹ ہیو دا ٹینڈنسی ٹو ریممبر دا کیجول تھنگس. اس کے بعد رائٹر ہمیں بولتے ہیں کہ بٹ بہت ڈیبیٹ بھی ہوا ہے, بہت اس پہ ڈسکشن بھی ہوا کہ پوسیشن آف اے گڈ میموری, کہ اچھا میموری ہونا اچھی بات ہے کہ بری بات ہے, کہ فارگیٹ فلنس ہونا ٹھیک ہے کہ نہیں ہے. تو اس میں جو زیادہ تر لوگ ہوتے ہیں جو فارگیٹ فلنس کے شکار ہوتے ہیں, جو زیادہ تر ایبسنٹ مائنڈیڈ ہوتے ہیں, دے سے کہ دے ڈیفینڈ دمسیلز. وہ بولتے ہیں کہ فارگیٹ فلنس ہونا اچھا ہے, کیونکہ زیادہ تر دیکھا گیا جو شارپ میموری والے بندے ہوتے ہیں, جن کی میموری اسٹرانگ ہوتی ہیں, وہ زیادہ اتنا انٹیلیجنٹ, اتنا انٹلیکچوئل نہیں ہوتا. تو دیٹ پرووز کہ ایبسنٹ مائنڈیڈنس in a way senses, in a way hints towards lofter this intellectual higher thinking کے بارے میں شاید یہ absent mindedness ایسے ہمیں پوائنٹ کر رہا ہو. اس کے بعد رائٹرز بولتے ہیں گیونگ ایگزامپلس آف رائٹرز اینڈ کمپوزرس. جو گریٹ رائٹرس ہیں, کمپوزرس ہیں, وہ بولتے ہیں کہ وہ لوگ تو بہت ہی فارگیٹ, ان کی میموری بہت اسٹرانگ ہوتی ہے, اور ان کا جو سبسٹنس ہی آدھا میموری پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. وہ لوگ جو کمپوز کرتے ہیں, رائٹنگ کرتے ہیں, اس میں ان کے میموری کا بہت زیادہ رول ہوتا ہے. اس کے بعد رائٹر ہمیں بولتے ہیں کہ اس لحاظ سے آفٹر ینگسٹرز اینڈ آفٹر اسپورٹس مین ہم اسٹیٹس مین اینڈ پولیٹیشینس پہ بالکل بلیو نہیں کر سکتے. ان کی میموری جو ہے بہت ہی ویک ہوتی ہے, کیونکہ اگر ہم کسی بھی اسٹیٹسمین کو, دو پولیٹیشین کو کہیں لا کے ان سے انٹرویو کریں, ان سے پوچھے کہ فلاں میٹنگ میں کیا ہوا تھا, تو وہ لوگ بالکل ہی کنٹراسٹنگلی ڈفرینٹ اکاؤنٹس دیں گے, کنٹراسٹنگلی ڈفرینٹ بات بتائیں گے کہ اس میٹنگ میں یہ ہوا تھا, دوسرا بالکل ڈفرینٹ بات بتائے گا. تو اس سے ہمیں پتہ چلے گا کہ دے ہیو ویری ایبسنٹ مائنڈیڈ ایٹیٹیوڈ. ان کا جو خیال ہے, ان کا جو مائنڈ ہے, بہت ہی ایبسنٹ مائنڈیڈ ہے. وی کانٹ
بلیو دیئر اسٹیٹمنٹس، ان کے ہم یقین نہیں کر سکتے ہیں. اور اسی طرح زیادہ تر ہم نیوز میں یا ہمیں پتہ چلتا ہے، ہمیں ملتا ہے لائف میں کہ جو اسٹیٹسمین ہیں، پولیٹیشینز ہیں، وہ بہت ہی بڑے غلطیاں کرتے ہیں میجر ایونٹس کو ریکال کرتے ہوئے اپنے اسپیچز میں، یا کوئی بات کسی انسیڈنٹس کی بات کرتے ہوئے وہ اپنے اسپیچ میں زیادہ ایکوریسی ان کی نہیں ہوتی ہے. تو دس آلسو پوائنٹس ٹورڈز دیئر ٹینڈنسی ٹورڈز فارگیٹفلنس. اس کے بعد رائٹر ہمیں بولتا ہے کہ آج تک دیئر ہیز بین نو سچ انٹلیکچوئل اور پولیٹیشین who has the genius of memory and intellectual combined، جس میں یہ دونوں چیزیں ہوں، میموری بھی اس کے شارپ ہو اور وہ بہت ہی انٹیلیجنٹ ہو، انٹلیکچوئل ہو. ایسا کوئی چیز آج تک ہمارے نظروں کے سامنے گزرا ہی نہیں ہے. دین آفٹر دا رائٹر comes towards the conclusion, towards the concluding portion of the essay, he says کہ آرڈینری جو میموری ہوتی ہے وہ عام طور پر لوگوں کی آرڈینری ورکیبل کام کرنے لائق میموری ہر انسان کی ہوتی ہے. تو اگر کسی کی نہیں ہوگی تو اس کو بہت ایکسنٹرک مانا جاتا ہے، اس کو بالکل ہی ہٹ کے اس بندے کو ہم اپنے سوسائٹی میں کنسیڈر کرتے ہیں. اس کے لیے رائٹر ایک انسیڈنٹ ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ once there was a father، ایک ایسے فادر تھے who was suffering from this kind of absent mindedness، وہ بالکل چیزیں بھول جاتے تھے. تو ایک بار ایسا ہوا کہ وہ اپنے بیبی کو پیرامبولیٹر میں، یا جس کو ہم بولتے ہیں کہ ایک کیریئر ہوتا ہے بچوں کے لیے، اس میں کیریئر میں اپنے بچوں کو لے کے بٹھانے کے لیے ایک بار once he took him for a stroll، اس کو گھمانے کے لیے اپنے بچے کو کہیں لے گئے. تو وہ بیکاز ہی واز سفرنگ فرام فارگیٹفلنس، تو ایسا ہوا کہ کہیں دور جا کے دھوپ میں اس کو تھوڑے گرمی لگی، تو ہی تھاٹ اباؤٹ اے ڈرنک، اباؤٹ اے گلاس آف بیئر. اس نے سوچا کہ میں تھوڑا بیئر پی لوں، تھوڑا ڈرنک پی لوں. بچے کو پھر اس انٹرنس کے باہر رکھ کے وہ اندر چلے گئے، اینڈ ہی واز سو بزی وتھ ہز ڈرنک، اینڈ while after finishing his drink he completely forgot about the baby and he came out through a different door. تو وہ بالکل بچے کے بارے میں بھولنے کے بعد ہی وہ باہر آ گئے. بٹ luckily in a few moments اس کی جو وائف تھی she reached that spot because she was on a shopping visit، وہ شاپنگ کرنے کے لیے گئی تھی، تو وہ اس جگہ پہ وہ پہنچ گئی. پہنچنے کے بعد she was shocked to find the baby there. ان کو یہ دیکھ کے بالکل حیرانی ہوئی، بالکل شوق ہوئی کہ جو ہسبینڈ میرے جو کیریئر میں بچے کو گھمانے کے لیے لے گیا تھا وہ بالکل بچے کو وہاں چھوڑ کے چلا گیا ہے. دین شی تھاٹ if I take the baby home I can teach my husband a lesson، اس کو میں ایک سبق سکھا سکتا ہوں کہ اس طرح کیئرلیسنس نہیں ہونا چاہیے. یہ سوچ کے وائف جو ہے بچے کو وہاں سے کیری کر کے اپنے گھر لے گئے. گھر لینے کے بعد she was anticipating، she was eagerly waiting for her husband، وہ یہ ویٹ کر رہی تھی کہ ہسبینڈ آئیں گے تو وہ بالکل ہی شوق ہوں گے، وہ بالکل ہی پاگل ہو گئے ہوں گے بچے کے بارے میں کھوج کر کے پتہ کر کے. تو پھر ان کو پھر میں ڈانٹ سکتی ہوں، ان کو میں بتا سکتی ہوں کہ اس طرح کی کیئرفلنس نہیں چلے گی. بٹ وین دا ہسبینڈ ریچز ہوم ہی ہیز اے سنگل کوشچن، اس کو بچے کا کچھ خیال نہیں ہے، بالکل بھول گیا ساری چیزیں. ہی جسٹ آسک اے کوشچن واٹس فار لنچ ٹوڈے، کھانے کے لیے کیا بنا ہے، لنچ میں کیا بنا ہے. دین دا وائف وہ جو ہے بالکل ڈبل وہ ڈپریس، ڈبل غصہ ہوتی ہے. ایک تو اپنے ہسبینڈ نے اتنا بڑا یہ فوگٹ ہوا وہ سارا چیز، وہ بالکل بچے کو لے کے بھول ہی گئے. بعد میں اس کو یہ بھی خیال، یہ بھی یاد نہیں ہے کہ میں بچے کو آج گھمانے لے گیا تھا. تو اس طرح کا ارسپانسبلٹی، اس طرح کا ایبسنٹ مائنڈیڈنس دیکھنے کے بعد وائف تو بالکل شوق ہو گئی. پھر ہمارے رائٹر ہمیں بولتے ہیں کہ اس طرح کا میموری جو ہے، اس طرح کا بھولنے کی عادت شاید فلاسفرز، تھنکرز کے نیچے لوگوں کو شاید ہوتا ہی نہیں ہوگا. یہ بالکل لافٹی تھاٹس والے بندے ہیں جو اس طرح کی میموری، ان کی فارگیٹفلنس اتنی تیز ہوتی ہے. اس کے بعد رائٹر ہمیں بولتا ہے کہ بٹ اس بات کو چھوڑ کے اگر ہم عام بات کریں تو ایک ہر بندے میں کچھ لیول کی میموری تو ہونی چاہیے. اتنے ایبسنٹ مائنڈیڈنس اگر سارے آرڈینری ہیومنس ہونے لگ گئے دین وی کین ناٹ سروائیو ان دس گلوبلائزڈ ورلڈ ان بگ سٹیز. وی ہیو ٹو ہیو سم اماؤنٹ آف میموری، بیکاز اگر ہم اس طرح چیزیں بھولنے لگے تو نہ فیملی کو سنبھال پائیں گے، نہ گھر کو سنبھال پائیں گے، نہ خود کے چیزوں کو، خود کے ڈاکیومنٹس کو خود کو سنبھال پائیں گے. اچھا، اس بات پہ رائٹر ہمیں ہمارے جو پروس ہے، ہمارا جو ایسے ہے وہ ختم ہوتا ہے. دین ناؤ وی کین ڈسکس سم things about the essay, like what the essay teaches. یہ ایسے ہمیں کیا سکھاتی، کیا بولتی کہ اس میموری ورچو اور وائس کی میموری جو
फॉरगेटफुलनेस है, भूलने की बीमारी है, वो क्या अच्छी चीज़ है ख़राब चीज़ है. और मतलब फ्रॉम द ऐसे, इन द ऐसे इटसेल्फ द राइटर गिव्स अस एग्जांपल्स ऑन बोथ साइड्स. एक अच्छे ऐसे की तरह ये प्रोस भी हमें बताता है, कॉन्स भी बताता है, वर्च्यूज़ भी बताता है, वाइसिस भी बताता है कि भूलना कितना ख़राब है या भूलना कितना कमज़ोर, ये अच्छी बात है, या इंसान की मेमोरी कितनी स्ट्रॉन्ग है ये भी हमें ऐसे में बताता है, और इंसान की मेमोरी कितनी वीक है ये भी बताता है. बट कंक्लूजन के तौर पर ज़्यादा कुछ नहीं बोलते. दैट इज़ लेफ्ट टू द रीडर्स, दैट इज़ लेफ्ट टू द स्टूडेंट्स की वो खुद बताएं कि क्या चीज़ है. और सेकेंडली ये एक हमारे माइंड की तरफ, हमारे मेमोरी, हमारे ब्रेन की तरफ इशारा करता है जो बिल्कुल मिस्टीरियस है. साइंस और आज तक के बायोलॉजिस्ट जो है इतना ह्यूमन ब्रेन को, ह्यूमन माइंड को इतना स्टडी, इतना डाइसेक्ट, इतना बिल्कुल एनालाइज नहीं कर पाए. उसके बाद हमारे थॉट्स, ड्रीम भी रिलेटेड, दे आर रिलेटेड टू आवर माइंड, दे आर रिलेटेड टू आवर ब्रेन. तो इसमें भी हमें वही लगता है कि इनको ज़्यादा हम समझ नहीं पाते हैं, हुए हमारे समझ से परे हैं. वी ह्यूमंस कंसिडर आवर ब्रेन, आवर माइंड एज द कंट्रोल्स रूम ऑफ आवर बॉडी. हमारे बॉडी का पूरा कंट्रोल हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम, हमारा ब्रेन, ये सारे करते हैं. बट हाउ मच वी नो अबाउट इट, ये थोड़ा हमें अभी इस पर ज़्यादा पता नहीं है. तो इसी तरह ये फॉरगेटफुलनेस के पॉजिटिव इफ़ेक्ट्स भी हैं, नेगेटिव भी हैं, बट एग्जैक्ट हम कोई इसका सलूशन नहीं बोल सकते, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों पे हमारे माइंड हमें बहुत साथ भी देता है, बहुत चीज़ों पे नुकसान भी देता है. बट इट्स अ बैलेंस एटीट्यूड विच द माइंड हैज़ टुवर्ड्स ह्यूमन बींग्स. थैंक यू, दैट्स ऑल फॉर टुडे. अस्सलाम वालेकुम.